جی شہزاد مجددی صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. غازی صاحب، آج میرا دل چاہ رہا ہے آپ کو مبارکباد دینے کو. بہت شکریہ. یہ جو پروگرام آپ کر رہے ہیں، بہت ساری شخصیات کا ذکر ہوتا ہے، لیکن یہ جو ہستیاں ہیں جو بالکل پردہ اخفاء میں ہیں، اور آپ نے خود اشارہ کیا، حضرت تاج المحدثین سراج الفقہا محدث رامپوری حضرت علامہ محمد ارشاد حسین فاروقی مجددی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، یہ اسی لسٹ میں آتے ہیں جن لوگوں نے بر صغیر پاک و ہند اور حرمین شریفین تک، اس زمانے میں جن کا علمی ڈنکا بجتا تھا، جن کا روحانی فیض چلتا تھا، اور انہوں نے استفادہ کیا حرمین شریفین جا کر وہاں کے عرب شیوخ سے، اور ان پر بھی اثر انداز ہوئے. اچھا، ان کی فکر میں بھی تبدیلی آئی. آئی، اور انہوں نے ایڈمٹ کیا، جیسا کہ وہ کرتے تھے جب وہ دیکھتے کہ، ورنہ عموماً یہ ہوتا تھا کہ لوگ جا کے ان کی شاگردی اختیار کرتے تھے یا ان سے استفادہ کر کے آ جاتے تھے. ایسے لوگ بہت کم گئے ہیں وہاں جن سے علماء حرمین نے پھر استفادہ کیا ہے. اعلیٰ حضرت کا وہ کون سی کتاب تھی جو وہیں بیٹھ کے لکھی تھی؟ دولت المکیہ بالمادۃ الغیبیہ کفل الفقیہ الفاہم، ان میں سے بعض کتابوں پر آپ کی تقریرات ہیں، حضرت علامہ ارشاد حسین رامپوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی 5-6 کتابوں پر آپ نے تقریرات لکھی ہیں. اور اس زمانے میں کوئی ایسی بڑی تصنیف نہیں ہے آپ کے معاصرین میں جو آپ کی خدمت میں پیش نہ کی گئی ہو، آپ سے اس کی تائید و تصویب نہ کرائی گئی ہو، یا آپ سے تقریرات نہ لکھوائی. سبحان، یہ جو انوار ساتیہ کتاب ہے مولانا عبد السمیع رامپوری رحمۃ اللہ علیہ، جو حاجی امداد اللہ صاحب کے خلیفہ، اس پہ بھی آپ کی تقریر ہے. اچھا، یعنی آپ کے معاصرین آپ کی عظمت کو، علمی کو، روحانی کو، دونوں کو تسلیم کرتے تھے. مشائخ میں بھی آپ کا ایک احترام تھا اور علماء میں، اور علم حدیث میں چونکہ آپ کو ایک واسطے سے، خاندان ولی اللہ ہی سے، شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی سے، تین طرح کی نسبتیں ہیں. اچھا، ایک تو اپنے شیخ سے ملی آپ کو، ٹھیک، شاہ احمد سعید مجددی رحمۃ اللہ تعالی، بہت بڑے آدمی تھے، آپ کے پیر و مرشد ہیں. اچھا اچھا اچھا، ان کی وجہ سے ایک سال پورا مدینہ طیبہ میں گزارا ہے. وہ چونکہ وہاں چلے گئے، وہاں چلے گئے ہجرت کر کے انگریزی دور میں. تو آپ، میں سمجھتا ہوں پچھلی بار میں حاضر ہوا تھا، مہاجر مکی، تو یہ مہاجر مدنی کے فیض یافتہ ہیں. اچھا، حضرت شاہ احمد سعید مجددی رحمت اللہ جب دلی سے گئے تھے تو آپ رامپور سے جا کر دہلی وہاں پر بیٹھ، حالانکہ خود مجددی ہیں نسباً. ہاں جی بالکل، حضرت امام ربانی مجدد الفسانی رضی اللہ عنہ کے سب سے جو چھوٹے صاحبزادے ہیں، خواجہ محمد یحییٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کی آپ اولاد میں سے ہیں. ٹھیک، لیکن پھر نقشبندی مجددی نسبت گویا آپ کو دو طرح سے حاصل ہے. ٹھیک، آپ نسباً بھی مجددی ہیں اور مشرباً بھی مجددی. تو علمی طور پر آپ نے علماء حرمین سے استفادہ کیا، اور وہاں کے علماء نے آپ کو ٹریبیوٹ پیش کیے، حرم مکہ کے بھی اور حرم مدینہ کے بھی، اور آپ کے علمی عظمت کو، شان کو تسلیم کیا. حضرت مولانا ارشاد حسین رامپوری رحمۃ اللہ علیہ کے دو بہت بڑے کریڈٹ ہیں. جی، ایک یہ ہے کہ رامپور جو بہت مردم خیز خطہ رہا ہے اور ہے، بر صغیر پاک و ہند میں جو علمی دبستان تھے، سہارنپور کا دبستان تھا، بدائیوں کا دبستان، بریلی تھا، بریلی کا تو بعد میں بنا ہے، بریلی بعد میں آیا، خیر آباد تھا، رامپور تھا اور بدائیوں تھا، اور پھر سہارنپور تھا اس طرح، یا دہلی کو اس وقت سمجھا جاتا تھا. رامپور کا جو دبستان ہے اس میں آپ کا جو نام ہے اس میں گرامی ہے، وہ اس طرح کا سر فہرست ہے کہ بادشاہ ہو، حاکم وقت ہو، والی رامپور ہو، علماء ہوں، صوفیاء ہوں یا عامۃ الناس، سب میں جو یکساں احترام آپ کی شخصیت کا، جس طرح کا اور جیسا ہے، میں سمجھتا ہوں اتنا بڑا آدمی رامپور میں ان کے بعد پیدا نہیں ہوا. اوپر بڑے بڑے لوگ تھے، تذکرہ کاملہ نے رامپور جو لکھا گیا ہے اس میں آپ اور آپ کے خانوادے کے جو بڑے بڑے آپ کے بھائی جو تھے بڑے، حضرت امداد حسین رامپوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، بڑے بھائی تھے لیکن مرید ہوئے، حال ہی میں ایک چھوٹے بھائی کے مرید ہوئے.